جو ربوبیت عامہ کا کام کرتے ہیں وہ آم ہیں یہاں پر ہمارے عام وہ ہوتے ہیں جو ہمیں ہماری مذہبی کتابوں سے مناسبت اور موافقت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں ورنہ ہم ان کو آمنوں کی کیٹیگری میں کرتے ہی نہیں ہاں بڑا اچھا کام کیا تھا وہ تو دوزخ میں جلے گا وہ جنت میں تھوڑی جائے گا کاش یہ ایمان لے آتا کیسا ایمان لے آتا ایسا ایمان جسے کہ تم لے کر آئے ہو تم نے اپنے ناموں کو چینج کر کے ایمان کی ٹائٹل بنا رکھے ہیں یہ نام ہوگا تو مومن ہوگا بڑے بڑے جو اس کو سمجھے جاتے ہیں دنیا بھر کے اندر وہ کس طرح مومن بنا رہے ہیں لوگوں کو صرف نام چینج کروا کے کیا کام حاصل کر لیا کیا فائدہ حاصل کر لیا اس کی زندگی میں کیا تبدیلی آگئی ہے نام چینج کرنے سے میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں اسلام قبول کرنا چاہتے ہو چلو کرنا پڑھ لو بھائی لا الہ اللہ محمد رسول اللہ پوری دنیا کو آپ قرآن دکھا کے اسلام قبول کروانے کی طرف دعوت دے رہے ہیں کہ یہ اس قرآن ہے جو سب سے اوتھینٹک ہے یہ قرآن ہے جو تمام کتابوں کے اوپر نگہبان ہے مہیمن ہے آپ یہ پوری دنیا کو بتا رہے ہیں یہ میں ہر کسی کی بات کر رہا ہوں کسی خاص فرد کی بات نہیں کر رہا اگر آپ کے ذہن میں کوئی خاص فرد آ رہا ہے تو وہ میں خاص انسان کی بات نہیں کر رہا یہ ہر کسی کا یہی یہ چل رہا ہے معاملہ لوگوں کے سامنے قرآن پیش کر کے قرآن کی تعلیم دیتے ہیں کہ دیکھو اللہ کا کلام ہے آپ आप دیکھیں آپس میں ان کے ایک اقوال کے اندر کتنا تضاد ہے کہتے ہیں اللہ کا کلام جیسے ہی آپ کہیں اللہ کا کلام تو آپ کے ذہن میں کیا آئے گا قرآن اللہ کا کلام قرآن ہے پھر بولتے ہیں حدیث بھی اللہ کی طرف نازل شدہ ہے تو پھر اللہ کا کلام تو وہ بھی ہو گیا تو جب آپ لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں تو صرف قرآن کو پیش نہ کریں بلکہ جب اللہ کا کلام کہیں تو پھر آپ کبھی کبھار بخاری کو بھی لے کے جائے کریں لوگوں کے سامنے یہ لوگ اللہ کا کلام ہے اس کے اوپر یہ مان لے کے آنا تو آپ مسلمان بن جائیں گے کیوں لے کے نہیں آتے ہیں مسلم کو لے جائیں ترمیزی کی کتاب کو لے جائیں مولا کہ یہ بھی اللہ کا کلام ہے نہیں کہہ سکتے جورت نہیں ہے یہ میں ان کتابوں کا نام بتا رہا ہوں بخاری اور مسلم جس کے بارے میں اوتھینٹک ہونے کے قسمیں کھانے کا بیان کیا گیا ہے یہاں تک میں نے ایک شخص سے پڑھا تھا اس نے کہا تھا اگر کوئی شخص یہ قسم کھاتا ہے کہ اگر اس میں کوئی حدیث ضعیف ہوگی تو میری بیوی بی کو طلاق ہے تو طلاق نہیں پڑے گی یہ مبالغہ آمیزیاں موجود ہیں میں نے خود پڑھا بھی ہے لوگوں سے سنا بھی ہے جب اتنی اوتھینٹک روایات کی کتابیں ہیں تو ان کو برابر لے کر آ رہے ہیں قرآن کے تو لے جا کے لوگوں کے سامنے پیش یہ لوگ بھی اللہ کی کتاب ہے یہ کر سکتے ہیں تو اس بات کا پھر لوگوں کے سامنے اعلان بھی کریں کہ نہیں اللہ کی کتاب نہیں ہے اللہ کا کلام نہیں ہے مساوی نہیں ہے تو لوگوں کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں اللہ کے کلام, کلام کو قرآن کو لے کر وہ بولتے ہیں کہ اسلام قبول کرنا ہے تو یہ اس طرح سے اسلام قبول ہوگا پڑھو کلمہ بتائیں مجھے قرآن کی کوئی آیت تو بتائیے جہاں پر یہ ذکر ہو کہ کوئی اسلام قبول کر رہا ہو تو اس کا نام چینج کرواؤ گے اس سے کلمہ پڑھواؤ گے کوئی سنگل روایت مجھے دکھا دیجیے ایک مقام پہ منافقین کا تذکرہ آیا کہ جو اپنے اعتراض پیش کر رہے تھے اپنے عذر پیش کر رہے تھے کہ ہمارے ساتھ یہ تھا ہم نے آپ کا ساتھ نہیں دیا ہمیں یہ مشکل پیش آ گئی تھی تو قرآن نے ان سے یہی نہیں کہا کہ آؤ کلمہ پڑھو ہمیں تو نہ آؤ کلمہ پڑھاؤ بھی اس کو مسلمان ہو جائے گا قرآن نے نہیں کہا قرآن نے کہا کل کہہ دیجئے بتا دیں ان کو طریقہ کار کیا ہے پہچان کا کہ یہ ہے مسلم یا مومن ہے یا نہیں ہے یہ عمل عمل کر کے دکھاؤ فص الکم و رسول ولم اللہ اس کا رسول اور مومنین تمہارے عمل کو دیکھیں گے جائزہ لگائیں گے امن دینے والا ہے سلامتی دینے والا ہے یا نہیں ہے یہ ہے پیمانہ قرآن کا یہ پیمانہ نہیں ہے کہ آپ کرنا پڑائیں اس کو مسلمان ہو جائے گا آپ اس کا نام چینج کر دو مسلمان ہو گیا نام چینج کرو اپنا ارے بھائی نہیں کہتا رہا نام چینج ضروری ہے نام چینج کروانا یہ ایک سنگل آیت کوٹ کر کے دکھا دیں مجھے کہ نام چینج ہوا مجھے بتائیں کہ ابو بکر اور عمر عثمان اور علی کا تو خیر چھوڑ دیجئے کہتے ہیں کہ بچپن میں اسلام لے کے آ گئے تھے ابو بکر عثمان اور عمر مجھے بتائیں تاریخ میں کہاں لکھا ہے کہ جب یہ اسلام لے کر آئے تھے تو سب سے پہلے انہوں نے اپنا نام چینج کیا تھا یا مجھے بتائیں ان بڑے صحابہ کے بارے میں جن کا آپ ذکر کرتے ہیں جن کو آپ کی بار صحابہ قرار دیتے ہیں ان میں سے کوئی ایسے صحابی کہ جنہوں نے اسلام قبول کرنے کے بعد اپنے نام کو چینج کیا ہو چند ایک ہی نام ان کے سامنے آ رہے ہوں گے میں تو آپ سے کباڑ صحابہ جن کو آپ گمان کرتے ہیں ان کے نام جاننے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ایک کا مجھے نام بتائیں کہ انہوں نے اپنا اسلام لانے کے بعد نام چینج کیا ہو بتائیں ابو بکر نے اپنا نام چینج کیا ہو بتائیے عمر بن خطاب نے اپنا نام جنج کیا عثمان نے اپنا نام جنج کیا ہو کسی ایک صحابی کا نام بتائیے جن کو آپ صحابی رسول کہہ کے ان کے نام بیان کرتے ہیں منہ پھر ان کے ناموں کی میننگ کی اوپر آ جائے گا سچ کہہ لیجیے عثمان نام کا معنی کیا ہے عین آئین و میم کا معنی کیا ہوتا ہے کرتے رہیے تعویلات کرتے رہیے توجیزات پیش کرتے رہیے سب سے پہلے نام چینج کرواتے ہم نام چینج کر لیں نام چینج کرنے سے کون سا اس نے کام میں اپنے چینجنگ لانی ہے وہ پہلے بھی کسی اور خدا کے نام سے کسی اور طریقے سے کچھ رسومات کی ادائیگی کر رہا تھا آپ نے اس کو اپنے نام چینج کروا کے اپنے گروپ میں شامل کر لیا اب وہ کسی اور ٹائٹل سے خدا کو پکارے گا اور کسی اور طریقے سے رسوم کو رسومات کو ادا کر لے گا اس کی زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں آ رہی آپ کے نام چینج کروانے سے یا آپ کے مذہب کو تسلیم کروانے سے پیش تو آپ کو غیر قرآنی کتابی کرنی ہے اس کو قرآن کے علاوہ تو قرآن تو عامانو کا ٹائٹل دے رہا ہے ایسے لوگوں کو جو وشکرو للہ کا حق ادا کر رہے ہوتے ہیں کہ جو لوگوں کے سامنے مفاد عامہ کی چیزوں کو پیش کرتے ہیں بلا لسان تفریق لسان وہ تفریق مذہب کے ان کو آپ ٹائٹل دیتے ہیں کہ یہ جہانومی ہیں اور یہ دوزخی ہیں بے اسلام قبول کر لیتا بڑا مشہور و اچھا آدمی تھا